अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त माल रोड मरी शदीद बारिश की लपेट में है। कहना ये है कि जो पंजाब भर में और मुल्क भर में सैलाब की कैफियत है, उसके पेश नज़र आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस जिसे मीनार पाकिस्तान के साया में हर साल की तरह मुनक्किद होना था, वो मुलतवी हो चुकी है और इंशाअल्लाह आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस के मामले में सैलाब की सूरत हाल से निमट लेने के बाद उसका दोबारा नई तारीख का ऐलान होगा। इस वक्त हम कैंप को वाइंड अप करके मुअख्खर करके तो इकट्ठे जो हमारा कैंप का बेस कैंप ऑफिस है उसमें बैठे हैं। आपने सारे लोगों को मुलाहिजा किया। जनाब इज़्ज़त मआब इम्तियाज़ अहमद दलवी साहब सदर तहरीक मिनहाजुल कुरान ज़िला मरी तशरीफ़ फरमा हैं और नायब सदर साहब जनाब नईम कादरी साहब तशरीफ़ फरमा हैं और हमारे नन्हे ईगर्स मिनहाज के नई पौध और नई नस्ल वो तशरीफ़ फरमा हैं, दोनों बेटे इम्तियाज़ अहमद दलवी साहब के। तो कैंप जारी है, कैंप जारी रहेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अलबत्ता आलमी मिलाद कॉन्फ्रेंस का इल्तबा बवजह सैलाब है। हमें अपनी सारी तवज्जुहात हम सबको मिन जुमला उन्हें मरकूज़ करना है सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए, और यही रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम की तालीमात का हिस्सा है। इम्तियाज़ अहमद दलवी साहब इस सिलसिला में क्या इरशाद फरमाएंगे जनाब? हमारे कैंप के रोए रुआ तो इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, पहले KPK में, अभी पंजाब, फिर उसके बाद सिंध में मुमकिन जो सूरत हाल पेश नज़र आ रही है, ये एक तो ये है कि हमें इज्तिमाई तौबा की तरफ अल्लाह के हुज़ूर रजू करना पड़ेगा और इस माह मुक़द्दस रबीउल अव्वल शरीफ में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ कर अपना इस्तिग़ासा पेश करना पड़ेगा। और फिर इंसानियत की खिदमत में इस वक्त ये फ़र्ज़ है न, इस वक्त हुज़ूर शैख़ुल इस्लाम हमेशा जब से भी ऐसी कोई आफात आई हैं तो उस वक्त अपनी तमाम तर एक्टिविटीज़ मुअत्तल करके तो हमेशा तरजीह दी है इंसानियत की फलाह के लिए। दुरूद शरीफ पढ़ाइएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि व बारिक सल्लिम अल्लाह। नईम कादरी साहब मुसलसल ड्यूटी कर रहे हैं मिनहाज वेलफेयर फाउंडेशन के माल रोड मरी कैंप पर और तसलसल से बहुत ज़्यादा वक्त आपने दिया है। कहिए कि आप इस कैंप के मैन ऑफ द मैच हैं। इल्तबा और जो तवज्जो इसकी तरफ बहाली की तरफ रखने पे बात हुई है, एक दो जुमलों में इरशाद फरमाइएगा, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आका अलैहिस्सलाम का इरशाद ग्रामी खैरुन्नास मन यनफउन्नास। इस वक्त हम उम्मत मुसलमा हैं और हमारे वो भाई इस वक्त जो वो बेघर हो गए हैं, बच्चे यतीम हो गए हैं, इस वक्त उनको खाने के लिए फूड मैसर नहीं है। हमारी मिनाज वेलफेयर फाउंडेशन की टीमें इस वक्त उनकी मदद के लिए पहुंची हुई हैं। हम मुख्तलिफ़ अज़ला में कैंप लगाए हुए हैं और इसी तरह हमारा तहसील मरी में भी मार रोड के दरमियान में जनाब अमजद अरबाब भाई साहब की क़ियादत में, इम्तियाज़ अली साहब की क़ियादत में कैंप 3-4-5 दिन से लगा हुआ है। हम सुबह से लेकर रात गए तक 12-1 बजे तक कैंप हमारा जारी सारी है। हम हमारे जो वो वर्कर्स जो जगह पे जाके लोगों को फूड प्रोवाइड कर रहे हैं, यतीम बच्चों की कफ़ालत कर रहे हैं और बेघर लोगों को की मदद कर रहे हैं, हम इंशाअल्लाह उनके लिए पीछे से मदद के तौर पे तमाम लोगों से गुजारिश करें कि हमारे कैंप में तशरीफ़ लाएं और अपनी थोड़ी ज़्यादा जितनी भी मुमकिन हो अपनी सहूलियात में से कुछ टाइम निकाल के तो फंड उसमें दें ताकि। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी खूबसूरत बात की। सूरतुल कौसर की तलावत हाफिज़ साहब फरमाइएगा।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق اللہ العظیم۔ ایک معاملہ میں ہمیں آپ سے معذرت عرض کرنی ہے۔ آج شام کو اے بی این اور اوصاف گروپ آف نیوز پیپرز کے چیئرمین جناب مہتاب احمد خان صاحب نے گفتگو فرمائی کیمپ کو، جو ہمارا اس وقت موسلادھار بارش کی وجہ سے ہم رات گئے تک اس امدادی کیمپ میں موجود رہتے ہیں۔ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا جو امدادی کیمپ ہم نے مال روڈ پہ لگایا ہوا ہے، تو مہتاب احمد خان صاحب تشریف فرما ہوئے اور انہوں نے انڈیا کے پانی چھوڑنے اور جو بنیان مرصوص، یاد رہے کہ بنیان مرصوص امیر کائنات کرم اللہ وجہہ الکریم کا لقب مبارک بھی ہے، تو بنیان مرصوص کے حوالے سے جو انڈیا کو سبکی ہوئی، تو اب پانی کی جو صورتحال ہے اس کے اوپر مہتاب احمد خان صاحب نے سیر حاصل گفتگو کی، اور قبلہ شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی خدمات اور یہاں مری کی اور ضلع مری کی اور کوثار کی ٹیم پر ان کے اعتماد پر گفتگو کی، اور بڑے قیمتی موتی انہوں نے ارشاد فرمائے۔ لیکن ہم نے بعد میں دیکھا جب ہم اسے ایکس کے لیے اور یوٹیوب کے لیے کرنے لگے، ڈاؤن لوڈ کیا، تو دیکھا کہ کسی وجہ سے کیمرہ مین سے جو مائک ہے وہ میوٹ ہو گیا، اور ان کی گفتگو صرف لب ہلنے تک، اور لیکن ان کے الفاظ آپ تک نہیں پہنچ سکے، جس کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں۔ انشاءاللہ رحمان ہماری ٹیم خصوصی طور پر اسلام آباد میں، ہم تو یہاں مری میں دن رات مصروف ہیں، تو اسلام آباد میں وزٹ کر کے تو مہتاب احمد خان صاحب سے وہ تاثرات جو ان کی گفتگو کا حصہ تھے لیکن وہ فنی وجہ سے آپ تک نہیں پہنچ سکے، ان کے اوپر بات کریں گے۔ کہوں گا کہ امتیاز احمد الوی صاحب، آپ ہم سب کے لیے اور سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے ہاتھ اٹھا کر ذات باری تعالیٰ کے حضور دعا ارشاد فرمائیں۔ ہمارے سننے والے اس دعا میں شامل ہو کر آمین کے کلمات کے ساتھ اپنے ان بھائیوں کے لیے جو اس وقت مصیبت میں ہیں، تکلیف میں ہیں، اجڑے ہیں، تو ان کو بسانے کے لیے جو 15واں 100واں میلاد النور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا موقع ہے، اس پر خدمت انسانیت کے لیے جو ہم نے اس میلاد شریف کو منانے کا تہیہ کیا ہے، اور انشاءاللہ العزیز SOPs کے مطابق اور ضلعی حکومت کے اجازت نامے سے ہم پورا ماہ ربیع النور شریف اس خدمت کے لیے یہاں مختص کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بھائی امتیاز احمد الوی صاحب صدر تحریک منہاج القرآن ضلع مری سیلاب زدگان کے، فوت شدگان کے لیے، زخمیوں کے لیے، اجڑنے والوں کے لیے ان کے حق میں دعائے خیر فرماتے ہیں۔ آپ سب بھی شامل ہو کر آمین کہیے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ مولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم یا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا پاک پروردگار عالم یا اللہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ آمین۔ یا اللہ پاک پروردگار ہماری بدعمالیوں کے باعث یا اللہ تیری ناراضگی، یا اللہ جو ہم مناظر دیکھ رہے ہیں، یا اللہ ہم تجھ سے اجتماعی توبہ کرتے ہیں پاک پروردگار عالم، تجھے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت للعالمین کا صدقہ، اس ماہ مقدس ربیع الاول شریف کا صدقہ، یا اللہ تو ہم سارے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف کر دے یا پاک پروردگار عالم۔ یا اللہ تیری ناراضگی کے باعث یا اللہ یہ مختلف قسم کی آفات کی صورت میں یا اللہ ہم مناظر دیکھ رہے ہیں، صبح و شام دیکھ رہے ہیں، یا اللہ ہمیں توبت النصوح کی طرف راضی کر دے، یا اللہ توبت کو بلند فرما پاک پروردگار عالم۔ یا اللہ جو پسماندگان ہیں یا اللہ ان کی غائبانہ مدد فرما، یا اللہ پاک پروردگار عالم جتنے بھی متاثرین ہیں یا اللہ ان کی غائبانہ مدد و نصرت فرما، یا اللہ جتنے بھی یا اللہ سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے جتنی تنظیمات کام کر رہی ہیں
بالخصوص منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے رضاکار سینکڑوں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں اس وقت میدان عمل میں، یا اللہ ان کی غائبانہ مدد اور نصرت فرما، ان کے اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، یا اللہ ان تمام رضاکاران کو مزید ہمت اور استقامت عطا فرما۔ پروردگار عالم یہ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے ویژن کے مطابق یا اللہ خدمت انسانیت میں اسی طرح یہ پیش رہیں۔ پاک پروردگار عالم یا اللہ ہمارا یہ مری کا جو کیمپ ہے یا اللہ، اس میں امجد ارباب باز صاحب، نعیم قادری صاحب اور دیگر ہمارے رضاکاران جن کی یا اللہ شب و روز محنت ہے، یا اللہ ان کے حوصلوں کو مزید بلند فرما، ان کی غائبانہ مدد فرما، یا اللہ اپنا خاص فضل، اپنا خاص کرم فرما، اپنے فضل و کرم کے دروازے کھول دے یا اللہ، اپنی مدد و نصرت فرما دے یا اللہ، اپنا خاص فضل کرم فرما۔ اس ماہ ربیع الاول کی یا اللہ فیوز و برکات یا اللہ پاک پروردگار عالم یا اللہ پوری عالم اسلام بالخصوص پاکستان یا اللہ اس کے اوپر اپنا خاص فضل فرما، پاکستان کو غیرت مند قیادت عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین بجاہ طہ و یاسین صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم۔